बात करते हैं, हमारे साथ मौजूद हैं सलमान अकरम राजा साहब, सेक्रेटरी जनरल हैं पीटीआई के। राजा साहब, बहुत बहुत शुक्रिया साथ देने का। अब एक बार फिर अदालत जाने का भी फैसला कर लिया है, पहले भी अदालतों में मौजूद हैं, इस बार क्या उम्मीद रख रहे हैं और मुख्तलिफ क्या होगा? अदालत के फैसले भी आ जाते हैं और हमने देखा उन पर अमल नहीं होता। इस वक्त इंतज़ामिया ये समझती है कि अदालती फैसलों की कोई वक़्त नहीं है। जो फैसला इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फुल बेंच का था कि जो नाम दिए जाएंगे इमरान खान साहब के अपने मुकर्रर करदा कोऑर्डिनेटर्स के ज़रिए, जिनमें मैं, बैरिस्टर गौहर और इंतज़ार पंजोता साहब शामिल हैं, उन नामों की मुलाकात कराई जाएगी खान साहब से। ये एक दफ़ा भी नहीं हुआ उस फैसले के बाद। बहनों की मुलाकात नहीं होने दी गई, ना सिर्फ कल नहीं होने दी गई, उससे पिछले हफ्ते भी मुलाकात नहीं हो सकी थी। तो ये इंतज़ामिया का कहना कि वो फैसला करेंगे कि कौन खान साहब से मिल सकता है, कौन नहीं मिल सकता, हमें बिल्कुल ये कबूल नहीं है। हम ये इख्तियार इंतज़ामिया को नहीं दे सकते कि वो हमारी सफ़ों में कहें कि ये अच्छा बच्चा है, ये अच्छा बच्चा नहीं है, अच्छे बच्चों को हम मिलवाएंगे, बुरे बच्चों को हम नहीं मिलवाएंगे। ये बिल्कुल नाकाबिले कबूल है। हम अपनी बात करेंगे, जो बात खान साहब सुनना चाहते हैं, जिनसे वो मिलना चाहते हैं। एक निज़ाम उन्होंने ख़ुद वज़ा किया है कि हर मीटिंग में अगली मीटिंग के नाम तय पाएंगे खान साहब की मुशावरत से। वो नाम मैं या बैरिस्टर गौहर या पंजोता साहब देंगे जेल इंतज़ामिया को और उन्हीं नामों की मुलाकात कराई जाएगी। इसमें क्या दिक्कत है? क्यों इंतज़ामिया इसमें हायल हो रही है इस तमाम अमल में, जो अदालत के सामने खुद मान चुकी है कि यही काबिल कबूल कानून और आइन के मुताबिक तो राजा साहब, एक खास ओमिशन तो आपकी और अलीमा खानम की दिखाई दे रही है कि भाई इन दोनों को अभी अंदर आने देना, यू एंड हिज सिस्टर अलीमा। मगर आप मंजूर नज़र लोगों की बात आज एक बार फिर कर रहे थे। अब ये मंजूर नज़र होता क्या है एग्जैक्टली? बिकॉज सर, देयर इज अ प्लेथोरा ऑफ पीपल गोइंग इन। नहीं, प्लेथोरा क्या है? आप देखें ना, कल जिन लोगों को भेजा गया उनमें से 2-3 को तो मैं जानता भी नहीं कि वो कौन थे, कहाँ से आए, वो उनको किसने कहा था कि आ जाओ तुम्हें हम मिलवा देंगे। तो एक अजीब व गरीब सूरत हाल है ना कि बुलावे दिए जा रहे हैं, कहीं गैब से पैगामात पहुँचाए जा रहे हैं मुख्तलिफ लोगों को कि तुम आ जाओ तुम्हें हम मिलवा देंगे, या आप आ जाइए आपको हम मिलवा देंगे। तो ये बिल्कुल दुरुस्त सूरत हाल नहीं है कि पार्टी के जो मेंबरान हैं वो इस इंतज़ार में रहें कि कब नज़र करम उन पे पड़ती है और इसके लिए वो क्या जुस्तजू करते हैं मंजूर नज़र होने के लिए, ये हमें नहीं पता। तो ये बात किसी के लिए भी अच्छी नहीं है, उन लोगों के लिए भी अच्छी नहीं है जिनको भेजा जा रहा है, और हमारा जो पार्टी का निज़ाम है उसके लिए भी ये बात अच्छी नहीं है। एक ही तरीका है इमरान खान साहब से मुलाकात का कि जो लिस्टें हम देते हैं उनकी मुशावरत से, उनके मगर मैं ये समझने से कासिर हूं राजा साहब, आप एक मेलेफाइडे ब्लैंकेट मेलेफाइडे क्यों डाल रहे हैं हर एक के ऊपर? हर किसी की तो बुरी नीयत नहीं है, हर कोई तो जरूरी नहीं है कि मंजूर नजर या किसी की आशीर्वाद से ही अंदर गया हो। सिर्फ शौक और प्यार में भी हो सकता है लोग उधर पहुंचे हों और गए हों। एंड आई गिव एन एग्जांपल, वो जो उनकी आपकी कारकुन है रजिया सुल्ताना, वो खुद सोचें आप सर, आप उनको देख के मुझे बताएं। देखिए, मुझे नहीं जानता, मैं नहीं जानता इनको, इनका नाम कहीं नहीं था। देखिए, शौक और प्यार से तो सब जा रहे होंगे, वो तो इशू नहीं है। इशू तो ये है किसके शौक और प्यार को इंतज़ामिया इस काबिल समझती है कि उसको पूरा कराया जाए और उनको अंदर भेजा जाए। किस पैमाने पर वो फैसला करते हैं कि इसका शौक जो है ज़्यादा मोतबर है, इसको मिलवा दो, इसका प्यार जो है वो ज़्यादा खरा है, इसको मिलवा दो, और इस बहन को मत मिलवाओ और फलां बहन को मिलवा दो। ये बिल्कुल नाकाबिले कबूल सूरत है। So if I understand you correctly, अगर लिस्ट में अब नाम नहीं होगा और कोई अंदर चला गया किसी भी शौक और प्यार के पैमाने पे, उसके खिलाफ आप एक्शन लेंगे? देखिए, हमने हर एक को कह दिया है कि ये नाकाबिले कबूल है। इससे शकूक पैदा होते हैं, ये पार्टी का जो नज़म है उस पर एक ज़र्ब है। ऐसा नहीं होना चाहिए। और ये बड़े लिखे लोग हैं, बच्चे नहीं हैं, इनको अब समझ जाना चाहिए कि ये बात क्यों की जा रही है। अगर कोई बिन बुलाए आता है किसी फ़ोन कॉल की बुनियाद पर, किसी पैगाम की बुनियाद पर जो कहीं और से उसको मौसूल हुआ है, और उसकी गाड़ी भी अंदर कर दी जाती है, हम सारे सड़क पर खड़े रहते हैं। मुझे कल पुलिस वालों ने घेरा हुआ था मेरी गाड़ी को, मैं नीचे उतरा, मेरे आगे बंदूकें तान दी गई और कुछ लोग जो हैं दंदनाते हुए मेरे पास से हमारे पार्टी के लोग आगे चले गए। किस तरह ये काबिल कबूल सूरत हाल है? इसमें ना पार्टी की हमीयत का किसी ने ख्याल किया, बहनें आगे बैठी हुई हैं, सड़क पे अंदर नहीं जा पा रही, उनको भी छोड़कर आप अंदर चले जाते हैं। तो ये अच्छी बात नहीं है, ये जो हुआ ठीक नहीं हुआ, ये अखलाकी सतह पे भी ठीक नहीं है और ये नज़्म के हवाले से भी ठीक नहीं है। सो क्या राजा साहब, क्या आपको बैरिस्टर अली जफर के शौक और प्यार पे भी शक है? देखिए, मैंने कहा शौक और प्यार की तो ये बात ही नहीं है ना। शौक और प्यार तो सबका है, सवाल ये है किसके शौक और प्यार को कबूल किया जा रहा है इंतज़ामिया की जानिब से,
کیوں انتظامیہ فیصلہ کرتی ہے کہ یہ شوق اور پیار جو ہے برتر ہے اور وہ شوق اور پیار کمتر ہے؟ یہ سوال ہے، شوق اور پیار کی بات نہیں ہے، یہ ان کی قبولیت کی بات ہے۔ کیسے کوئی شخص اپنے آپ کو قبول بنا رہا ہے اور کسی شخص کو ناپسندیدہ قرار دیا جا رہا ہے؟ وہ کون سا معیار ہے؟ کیا ہم نے اس معیار کے مطابق اپنی پارٹی کو چلانا ہے؟ کیا ہم نے ان کی خوشنودی کی خاطر اپنی سیاست سر آپ تو شک کا فائدہ دینے کو بھی نہیں تیار نا کہ وہ سینئر ایک بیرسٹر ہے، وکیل ہے، وہ گھس گیا اندر، میرا مطلب ہے یہ آپ کی سلطانہ بی بھی گھس سکتی ہے تو وہ کیوں نہیں گھس سکتے؟ کہنے کا مقصد بیرسٹر علی ظفر کی قبولیت پہ بھی تو اب آپ سوال اٹھا رہے ہیں ان سو مینی ورڈز، کیونکہ نام تو ان کا نہیں تھا۔ میں نے اسی لیے عرض کیا کہ آئندہ سب کو احتیاط کرنی چاہیے کہ جس کسی کا نام موجود نہیں ہے اس کو اگر کوئی بلاوا آتا ہے کہ آپ آ جائیے، آپ کو ہم بھیج دیں گے، تو اس کو اس بلاوے کو رد کرنا چاہیے۔ اس کو کہنا چاہیے کہ یہ پارٹی کے نظم کے خلاف ہے۔ عمران خان صاحب نے بلانے کا ایک طریقہ وضع کر دیا ہے، میں اسی طریقے کے تحت جاؤں گا۔ اس کے علاوہ اگر جاؤں گا تو مجھے شک کی نگاہ سے دیکھا جائے گا۔ کوئی بھی ہو اس کو یہ اپنے حوالے سے یہ فیصلہ کرنا چاہیے۔ تو سر شک کی نگاہ کے چکروں میں یو ڈو انڈرسٹینڈ کہ پہلے آپ پہ شک کیا فواد چودھری نے، اس کے بعد اب آپ شک کر رہے ہیں ان سب کے اوپر، چیف منسٹر شک کر رہے ہیں آپ کا عاطف خان، اسد کیسر، شرام ترقی پہ۔ اس پورے چکر کے اندر جو بد اعتمادی، ڈسٹرسٹ مزید گہری ہو رہی ہے۔ سو بیرسٹر بھی ٹویٹ کر رہے ہیں کہ میں تو سپاہی ہوں، کسی فرد واحد کی خواہش سے زیادہ اہم خان کا حکم ہے۔ آپ یو آر ایکچولی ویری مچ ایڈنگ ٹو دس ڈسٹرسٹ۔ یہ ٹھیک بات ہے، دیکھیں یہی تو کرنا چاہ رہی ہے نا انتظامیہ۔ ہمارے لوگوں کو احتیاط کرنی چاہیے کہ ایسا کوئی عمل نہ کریں جس سے پارٹی کے نظام پر ضرب لگے۔ بتا دینا کوئی شخص، میں اب علی ظفر کی بات نہیں کر رہا، جس کسی کو بھی بلاوا آتا ہے وہ پھر بتا دے کہ مجھے فلاں ذریعے سے بلاوا آیا ہے، فلاں صاحب نے مجھے فون کیا ہے، اس کی یہ وجہ ہے، میرے تعلقات کی یہ نوعیت ہے، یہ میرا رابطہ ہے، اور میں اس رابطے اور اس تعلق اور اس فون کال کی بنیاد پر اڈیالہ جا رہا ہوں اور وہاں میری قبولیت ہے، مجھے اندر کر دیا جائے گا، آپ لوگوں کو جکڑ لیا جائے گا، آپ سڑک پہ ہوں گے، آپ پہ بندوقیں تانی جائیں گی، بہنوں کو زمین پہ بٹھایا جائے گا، لیکن میری چونکہ قبولیت ہے اس لیے میں چلا جاؤں گا۔ تو یہ کھل کے بات ہر وہ شخص کرے نا جس کو یہ پیغام آتے ہیں قبولیت کے، جو وہاں پہنچ جاتا ہے۔ اگر لوگ یہ بات کھل کے کرنا چاہتے ہیں تو کریں، ظاہر کریں اپنا تعلق، اپنی قبولیت کی وجہ، اور پھر ہم دیکھیں گے آگے بات کہاں بڑھتی ہے۔ تو سر مختصراً فرمائی دیجیے گا، اب یہ آپ کی پارٹی جو ہے ایک بڑی تشویشناک صورتحال میں، ایک ڈسٹرسٹ کا ایٹماسفیئر تو ہے ہی، دوسرا آپ لوگوں کا گرینڈ اپوزیشن پلان بھی لانچ نہیں ہو رہا، ٹیک آف نہیں ہو رہا۔ مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ کوئی واضح ٹائم لائن ڈسکس ہوئی ہے؟ کوئی آر یو لوکنگ ایٹ سم کوئی حتمی ٹائم لائن ہے؟ نہیں، میرا یہ اندازہ ہے کہ اس سے بہت پہلے مولانا سے ہماری گفتگو جو ہے وہ نتیجہ خیز ثابت ہو جائے گی۔ تھوڑا یہ ڈیلے ہوا، تاخیر ہوئی، اسد کیسر صاحب ملک سے باہر تھے، ایک میڈیکل سچویشن ان کی فیملی میں ہے۔ مولانا نے بھی کہا کہ عید کے بعد ہمیں 2 ہفتے چاہیے، ہم آپس میں اپنے جو ان کے ادارے ہیں پارٹی کے اندر وہاں گفتگو کریں گے۔ تو مجھے اب توقع ہے کہ اگلے 2-4 دن میں ہماری بامعنی گفتگو ہوگی اور انشاءاللہ ہم اس کی بنیاد پر جمہوریت اور آئین کے لیے آگے بڑھیں۔ اگلے 2-4 دن میں آپ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ مولانا صاحب کے ساتھ بات پکی ہو جائے گی، بٹ ایٹ دا سیم ٹائم سر اگلے 2-4 دن میں کہیں کے پی کے میں جو آپ منرل اینڈ مائنز کا بل لا رہے ہیں وہ کابینہ پاس تو نہیں کرانے جا رہی؟ بڑی کنفیوژن ہے، ابھی شام گئے بھی آیا، یہی خبر آئی، پھر کنفرم نہیں ہوئی۔ علیمہ خان تو بڑا ایک واضح بیان دے چکی ہیں، لیکن چیف منسٹر کے پی کے بھی اپنی پوزیشن پہ کھڑے ہوئے ہیں۔ دیکھیں اس پہ ہم جو ہماری پولیٹیکل کمیٹی ہے، کور کمیٹی ہے، اس کا اجلاس ہم بلائیں گے، آج کل میں یہ ہوگا انشاءاللہ۔ اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ قانون جس طریقے سے نافذ کیا جا رہا ہے، یہ مرکز کی جانب سے صوبوں کو دیا گیا ہے اور حکم دیا گیا ہے کہ اس کو اسمبلی سے پاس کراؤ۔ صوبائی اسمبلی ایک بہت اہم ادارہ ہے، وہاں غور و خوض ہونا چاہیے، عوام کی رائے جو ہے اس کے مطابق قانون سازی ہونی چاہیے، کسی کی فرمائش یا حکم کے تحت قانون سازی نہیں ہوتی۔ ہم سمجھتے ہیں اس قانون کے بہت دور رس نتائج ہوں گے، صوبے کی جو معدنیات ہیں ان کے حوالے سے، صوبے کی فلاح کے حوالے سے، معیشت کے حوالے سے، تو ہم اس پہ بہت بھرپور غور و خوض کرنا چاہیں گے۔ جلد بازی میں کچھ نہیں ہوگا۔ ہم سمجھتے ہیں عمران خان کا باہر ہونا، عمران خان سے گفتگو ہونا لازمی ہے۔ یہ ایک اتنی اہم قانون سازی ہے کہ ہم اس مشاورت کے بغیر آگے نہیں بڑھ پائیں گے۔ آپ مجھے کہہ رہے ہیں کہ جماعت نے، تحریک انصاف نے خیبر پختونخوا کابینہ کو سٹے آرڈر دے دیا ہے کہ جب تک ایک بھرپور اس کے اوپر گفت و شنید نہیں ہوتی یہ نہیں اپروو کیا جائے گا۔ یہ گفتگو ہوگی اگلے چند دنوں میں، یہ مکالمہ بالکل ہوگا۔
نہیں تو اگر اگلے چند دنوں کے اندر کابینہ ہی ایک دفعہ پھر سے اس کو اپروو کر دے، اسمبلی میں آ جائے تو پھر؟ کابینہ نے تو نہیں اس کو کرنا، نہ اس کو اسمبلی نے کرنا ہے. کابینہ تو ایک مسودے کو دیکھ سکتی ہے، لیکن قانون تو اسمبلی میں بنے گا. لیکن ہم اس بارے میں بالکل گفتگو کر رہے ہیں اور انشاءاللہ اس کا تو آپ نتیجہ اس کو سامنے کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ میں دیکھنا چاہتے ہیں جاتے ہوئے؟ دیکھیں اس قانون کے حوالے سے جو میں عرض کروں، جو غیر جانبدار مبصرین بھی ہیں، اگر آپ ان کی رائے دیکھیے، بہت اب آپ کو مواد مل رہا ہے سوشل میڈیا پہ بھی، اس کے علاوہ بھی اس قانون میں بہت سی باتیں ہیں جو اس پورے عمل کو غیر جمہوری بناتی ہیں، جو وفاق کی جو روح ہے اس کے بھی خلاف ہیں. تو اس کو اتنی آسانی سے پاس نہیں کیا جا سکتا. اس میں بہت بڑے مکالمے کی ضرورت ہے. شاید کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ کو بلانا پڑے، ان کا اجلاس بلانا پڑے، اس کو دیکھنا پڑے گا. جو کوئی بھی جلد بازی میں یہ کرتا ہے وہ میں سمجھتا ہوں وفاقی نظام کو ٹھیس پہنچاتا ہے. تو سر مجھے بات سمجھا دیں، ڈرافٹ کس نے کیا ہے اس کو؟ جی اس کو ڈرافٹ کہیں عالم بالا میں ہی کیا گیا ہے. یہ ایک مسودہ میری معلومات کے مطابق اسلام آباد کے گرد و نواح سے ہی پھوٹا ہے اور مختلف صوبوں کو بھیجا گیا ہے اور حکم دیا گیا ہے کہ اس کو پاس کرو. بہت بہت شکریہ سلمان اکرم راجہ صاحب نے آپ کی گفتگو سنی. مگر تعجب کی بات یہ ہے وزیر اعلیٰ علی امین گنڈا پور بھرپور دفاع اس بل کا کر رہے ہیں، اس کی جسٹیفیکیشن بھی دے رہے ہیں.